بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ ہماری آج کی ویڈیو کا موضوع ہے گرمیوں کا خوبصورت تحفہ، ایک پھل ایک میوہ جات۔ شہتوت کا پھل ویسے تو گرمیوں کا ایک نایاب تحفہ ہے۔ بہار کا موسم شروع ہوتے ہی اس پر پھل نکلنا شروع ہو جاتا ہے، اس کے بارے میں آج ہم تفصیل کے ساتھ بات کریں گے۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پر کلک کریں اور ایسی مزید اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے اور آپ ہمارے ساتھ بنے رہیں اس کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں۔ چلو تو شروع کرتے ہیں شہتوت کے بارے میں تفصیل کے ساتھ ویڈیو۔ شہتوت کا درخت 4 سے 5 سال تک جوان ہوتا ہے اور اس پر پھل نکلنا شروع ہو جاتا ہے۔ اس کا پھل مارچ کے آخری مہینے میں پکنا شروع ہو جاتا ہے اور پھر اس کو درخت سے اتار لیا جاتا ہے۔ یہ ایک بہت ہی مفید پھل ہے۔ اس کے پتوں سے کھاد بنائی جا سکتی ہے اور اس کے پتے ریشم پالنے کے کام آتے ہیں۔ شہتوت کے پھل میں بہت سارے فائدے ہیں جن سے آج کے بارے میں آج ہم آپ کو بتائیں گے۔ شہتوت کینسر کے لیے بہت ہی مفید ہے۔ شہتوت استعمال کرنے والے لوگوں کا گلا خراب نہیں ہوتا۔ دماغی خشکی اور نزلہ زکام کے لیے بہت مفید ہے اور اس کا شربت بہار میں بہت فائدہ دیتا ہے۔ خشک کھانسی کے لیے نہایت مفید ہے۔ سر درد سے نجات، منہ کے چھالوں کے لیے مفید اور دائمی قبض کے لیے بہت ہی اچھا ہے۔ شہتوت جلد ہضم ہوتا ہے اور اس کے علاوہ شہتوت میں بہت سارے فائدے ہیں۔ شہتوت میں خون صاف کرنے والا پانی اور گوشت پیدا کرنے والے اجزاء شامل ہیں۔ یہ تھی ہماری چھوٹی سی کاوش۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئے تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں۔ تھینکس فار واچنگ۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔